یا حبیب اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کی سرکار قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ تو قرآن تو ایمان بتاتا ہے نہیں اور سنیو ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ تو پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دیکھیے وقت کافی ہو چکا ہے, لہذا میں چاہتا ہوں کہ وقت کی پابندی کے ساتھ جلسہ ختم ہو. جو دو کلام کا حکم ہے میں وہ حاضر کر رہا ہوں, دو دو تین تین شعر سن لیجئے, پھر میں آپ کو مولا علی کی بارگاہ میں لے چلتا ہوں. کون کون چلنا چاہتا مولا علی کی بارگاہ؟ اے سبحان اللہ, اللہ سب کو سلامت رکھے. تڑپ کے بولو نا یار, آپ کی بیٹری تھوڑی کمزور ہو رہی ہے. دیکھیے آپ کا جنریٹر مضبوط چلے گا نا تو ہی ہمارا کمپیوٹر چلے گا. اگر جنریٹر دگمگ ہونے لگا تو پھر کمپیوٹر نہیں چل پائے گا, لہذا آپ اپنے جنریٹر کو مضبوط کریے. مچل کے بولیے سبحان اللہ, دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیے. جیسا کلام ویسی آپ کی آواز ہونی چاہیے. دیکھیے میں جو کلام کا حکم ہے وہ حاضر کر رہا ہوں, جس میں سرکار کے کئی معجزے ایک ساتھ بیان ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا؟ تڑپ کے بول لیجیے سبحان اللہ, درود پاک سنا دیجیے, پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہمارے باپو نے ایک بات کہی, اسی کے جواب میں یہ شعر کہہ رہا ہوں کہ ان کے صدقے حلال کھاتا ہوں, ان کے صدقے حلال کھاتا ہوں اور مرغ میں سال و سال کھاتا ہوں. ارے اس لیے دم ہے میرے سینے میں کہ غوث اعظم کا مال کھاتا ہوں. تو پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہتے ہیں جھوم جھوم کے اہل دل و نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر, ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال و یا سید البشر. کہتے زبان پر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال و یا سید البشر. ہزاروں کا ذکر کیا وہ نہ جانے کدھر گئے, انگلی اٹھی تو چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے, انگلی اٹھی تو چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. کہنے لگا کہ کیجے کرم خاک سار پر یا صاحب الجمال و یا سید البشر. کہتے ہیں جھوم جھوم کے اہلِ دل و نظر, کہتے ہیں جھوم جھوم کے اہلِ دل و نظر,
یا صاحب الجمال ویا سید البشر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال ویا سید البشر بولے علی نماز میری ہو گئی قضا حکم نبی ہوا کہ اے خورشید لوٹ آ حکم نبی ہوا کہ اے خورشید لوٹ آ بولا زبان حال سے سورج یہ لوٹ کر یا صاحب الجمال و یا سید البشر کہتے ہیں جو دلو نظر یا صاحب الجمال ویا سید البشر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال ویا سید البشر پوچھے لینے یہ پوچھا میرے ہاتھ میں ہے کیا بوجیل نے یہ پوچھا میرے ہاتھ میں ہے کیا تو بولے میرے حضور کے اے چیز تو بتا بولے میرے حضور کے اے چیز تو بتا بولی یہ کنکری بولی یہ کنکری ہاں بولی یہ کنکری تصدق میں آپ یا صاحب الجمال و یا سید البشر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال و یا سید البشر پھر نبی نے ہاتھ تو شاداب ہو گیا پھر نبی نے ہاتھ تو شاداب ہو گیا پاگل تھا پھر بھی تم نے شفایاب ہو گیا ہاں پاگل تھا پھر بھی تم نے شفایاب ہو گیا کہنے لگا یہ اونٹ کہنے لگا یہ اونٹ کہنے لگا یہ اونٹ تھا حالانکہ جانور یا صاحب الجمال و یا سید البشر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر ایمان والے رکھتے ہر دم زبان پر ایمان والے رکھتے ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال و یا سید البشر سرکار کائنات آقائے کائنات مختار کائنات مولائے کائنات توجہ ادھر رہے مجھ نہ دوا پہ لطف و کرم کی نظر رہے مہتاب جانو دل سے ہے قربان آپ مہتاب جانو دل سے ہے قربان آپ یا صاحب الجمال و یا سید البشر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر کہتے ہیں جوم جوم کے اہل دل و نظر یا صاحب الجمال و یا سید البشر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر ایمان والے رکھتے ہیں ہر دم زبان پر یا صاحب الجمال و یا سید یا صاحب الجمال و یا سید البشر درود پاک